أكي إجازت کو واجب انسوك ضروري انسوك شريعت دين الإسلامي نو بمو چيز رد يان رم ننالن اختیار پئيري أما أتوسي بمولا كسر بيوس أرز بزر علي تو شجاعت من علي تو ده إمام تو علي تو ده هستيو سيخانا الدواجي بس بتانا زر وانا بما يرون نسا جواب پوچيو لين ياتر نالا سا ياتمان نا پويت پا علي تو نالا شي پيتو نام بالتشي بھائی پیوسو شریعت اسلامي نو اتي اجازت تو ضروري نو انا اتي اجازت میں تو يوم اچھی بھائی دیتا سمجھو دے نا پو ویران دے نا پو برباد حس کے ترگست ہو چانا تا تراوی نوبتی ہے تو لے اتا مرن میں کیوں منا اما مرن میں کیوں من منا یو فرنا والدین دی اجازت کو اتی اجازت کو شریعت اسلامی نو ضروری جس نیس ریسی تا از دیکھا خانے امیر مومنین ہوں اتی وقت پیلو دسے یعنی سی تا دو رحابی نو معاشری نو از دواگی دے حساب پہ کتن منا این نام پہ بھی نو ملکی ہے ساری کا فانا میں ناکو بس امت اما ام المنین امیر المومنین دولت سرائی عمر اتفاق پہ چو پل بولے گتھن پل بوسا بس حسنین کن مریض اپا حسنین کن کن دیری فیر اسم کھول با دیا او دیتا ہونا ارس بچی بے لینی بے اور کن نئے ایتی نمی سرداری بیائی پا فرنوں میں فرنے ہے بلکہ ایتی خدمت گزاری پر ایتی خدمت بیائی پلو ما فاقر سے سو اما دو بانا ام البنین نجس امیر المومنین نی دولت سرائیم تھن منا علی دے تمنا کو دینیم بیوس اول فضل العباس سخص دے میو اور کو وجود یوں منا امیر المومنین زامد تھر چکو اللہم صلی اللہ امیر المومنین اسی نونو فامین لنس ابا لختس کیا اللہ کن لختس زمین کن لختس تانا امیر المومنین عبر نیسان نچو خوشنات آمدی اس سامت سونا اولاد محبت ام البنین اسی اتیار از بیت یا علی آیا نیدی میعود پی فی اللہ کن صحیح دا نیدی میعود پی زمین کن صحیح یوتا زر منا علی چی کسر میں اللہ ام البنین نیدی میعود پی فیاللہ کن زمین کن چھو منا نالا خود بخود شنا مست اما دو تیانا بیان بیمین یعنی میتیب تیانا اسرار بس بیانا کسر پوچی بیمون وقت چنمی میعود پو میدان ایک کربلائی کا نیتو حشیس بسائن ایک سٹروپس کا یا پھر لکن گمونا جدا بائی پین زیرمان ام البنینی فریاد بنچی عرض بر یا علی آیا نیتی میوات پہ کچان تخصیر بائی پینا میں ظالم امگر امت کو نسی می حسین بسکر کربلائی دے میدان پر شہید بیائیت بن امانی بخشت امباسی فی اللہ کن کا شکر سوری پروردگار آؤ نیرے حسین امباسی گوز کس کی گھٹنے امبا لوا امباسا و امباسا زلن خیم آگائی دے فریاد بن سو فجد بید وحب پنگسی نندگا پروردگار آؤ باب الحوائج وسیلہ لبردہ آبن
خدایا مریض مریض کی کل صفایا جنو کامل شہد بسے یا اللہ پروردگارا میں باب الحوائج وسیلہ رب دعا میں تھے یا اللہ خدایا ای مسافرتیت بھی نوجوان کن مسافرتیت بھی مریض کن پروردگارا صحت و سلامتی شہد بسے یا اللہ پروردگارا شیعین حدر کلار محبین آل رسول گامل سے چیگی انہوں دشمنی شیر اسی لیے نے آسنوں سے جو قیاء اللہ پروردگارا خدایا میں ایرے عبادت دنن میں صحیح مالک ہے یا مجن سو سے ایرے عبادت بیائی پی میرے قسمت شہد بسے یا اللہ پروردگارا یا عوشقی مولا زہرائے مرضیہ زینب اولیائی نقش قدمی کھڑن وی پی فرم توفیق سید بسے یا اللہ پروردگارا میں نوجوان کلنا علی اکبر نقش قدمی کھا میں سرمول مظلوم کربلا والفضل العباسی نقش قدمی کھڑن وی پی ها قسمت سید بسے یا اللہ خدایا باسی چطو وہا جانیم نیا روا کچھ بھی یا اللہ پروردگارا میں گامی عاقبت بخیر بچ بھی یا اللہ میرا عباسی شفاعت پر نصیب بچ بھی یا اللہ والسلام علیکم ورحمت اللہ Thank you.
من بو علم دا باز صلوات Thank you.
Amen.
عباس کردگار وفا ارجمند ہے عباس کردگار وفا ارجمند ہے اتنا خودی پسند کہ خدا کو پسند ہے اتنا خودی پسند کہ خدا کو پسند ہے ہر ایک گھر کی چھت پہ ہے عباس کا علم غازی کا ہاتھ کٹ کے بھی کتنا بلند ہے چپ غلام ماسی دریند عظیم ہستی بھی ولادت مناسبت کا دیوش اللہ امام زین العابدین سید الساجدین شاپ صدرین ولادت جہن دین اس پہ ولادت مناسبت کا علماء اکرام ذاکرین اعظام نوجوانان ملت یہ تنگا ملا خدیر وفی گرس یقیناً موضوع چی بحث بھی اللہ وقت میں صدر صرف دعا کو ان خطوح صدارت دلو صرف دعای علاوہ یہاں چیز چی پلاقوں میں امام زین العابدین حدیث چنگائی تی خدمت عرص بیس قسل بھی مدرحم اللہ خدای رحم کو دکھ سوچے سویخا می بات سنسے عباس گا عباس کو خلقت اثرا و ابلا دے عباس پہ بھی کھا کہ دے عباس پہ بھی ایثار و قربانی ایثار و قربانی خیمی سلام دکھ سوچے یقیناً یعنی درین دی عباس کو اسی کربلائنو من فیقید عظیم قربانیو یعنی فرصت در سے چام سے یہاں پھونو نجل سے خشیو چام سے عیسار یو چام سے وفائی وفائی یہاں تسنا یا جملو کافی مرحوم بحر العلوم صرف اسے امام زین العابدین ہنا نقل بسے کسل بھی ہوئے نام اس عباس نہر القمی خفزم بھنا حسین گوز کس کی کتن کسل بھی اس پون عباس نو وفائی جملہ چی گرس بھی دیتے کی اے جوانان بنی حاشم شہدہ گامان گنج شہیدان ان کھیر پر جو کو نائی یہاں سے کھیر عباس جملہ اس کسل بھی اس بہرلو میں سے بھی چکو چسپن ریچری کاچو نہ طرف نیس لچھل طرف چکو نہر القمن جسے چھل کیا نہر فرات نیززی مہر انتام تے مہر انتام ہے پی دے چھو روان دوائیو لیکن دے شخصیت پی وی اولاد کن اللہ دش چھر چک پو مدول چھر اور نیسر سی خیام حسینی ہوں نیس شیمو نیت حقلا پی وی گا پاخر بیریت پا دیف یا بلا پور کوئی کا مخاٹ دیف یا بلا پور میر کوئی کا مخاٹ
سرزمین کربلا ایک افوس پھوپ بنا میر دیان چھوت چا طرف چگل ناسی حسینی ناس پروین میں پی پہنچ چکیو سکینہ نے جس سوادہ کے سونسی پا تے وعدو وفا مسونس عباس وفائی پروردگار پا ان من وقو لانیس شکا سا بیمار خون دل سے زینب مستر نے بات اس کربلا خون دل سے زینب مستر نے بعد از کربلا لکھ دیا چادر پہ اپنی مرثیا عباس وفائی فرید یا جملوں کافی لذا ناس دعا دے وقت دامنے گنجائش میں تے شخصیت پنٹ سے نزد اس دعا بر تے شخصیت پلا یا ننازا توسل بن مد تے شخصیت پلا علی بمچ چون سے توسل بس دیو تے شخصیت کوئی بقول انیس بازار کی ہر موڑ پہ زینب نے صدا دی سجاد سے پوچھو میری عباس کہاں ہے اس شخصیت کو اس شخصیت کو زینب چادر نے مسا میمو حسین اسکت مزیس سکینی نازنین بدنی کا ظلمی تھوڑ پھوک نسا بول اسکت مزیس محتلی نا بوی رکوے کھنا جدا بے وحلسا بمچو چو سی بول اسکت مزیس اما سولف سکتس سکتس اسیر کوئی وحلسا سوئے فرات نظر کر کے بولے میرے شیر سوئے فرات نظر کر کے بولے میرے شیر تو سو رہے ہیں میں جاتی ہوں قید خانے دعا سے پرورگارا مید نظرانو بارگاہ باب الحوائی جنو قبول و مقبول بسیع اللہ پاک پروردگارا دی مجلس ان شکھن کن تبرکات ان حصل ان کھن کن پروردگارا ہوں توفیقات خیر اضافہ بسیع اللہ پاک پروردگارا دیرین باب الحوائی جن مجلس گا باب الحوائش کو تے باب الحوائش کو یا ملکے ہندی سی نظر بسد باب باسر حضولا سرچوی کا مولما دیکھ سرے لیکن سنے کا انگلان لطوس سولا مجاویر پولا چکا سن بھی مد لے مجاویر سون سنم ملکے ہن لزر نا نززی تربیتی نا بیوی میں ززی سے غلام شو ستو زیست پاں